अस्सलाम वालेकुम। आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे वेलकम है। 9 नवंबर को हर साल आलमी यौम उर्दू मनाया जाता है और ये अल्लामा इकबाल की तारीख़ विलादत है। तो आज के सेशन में हम लोग बात करने वाले हैं अल्लामा इकबाल की हयात और खिदमात के बारे में डिटेल में बात करेंगे। आप में से जो लोग हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही साथ में अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना चाहते हैं, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, वहां से सीधे आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इंपॉर्टेंट सेशन। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं अल्लामा इकबाल के बारे में, यानी अल्लामा इकबाल की सने विलादत क्या है। तो ये आपको माइंड में रखना होगा 9 नवंबर 1877 और आपकी तारीख वफात है 21 अप्रैल 1938। ये किसी भी एग्जाम का पार्ट बन सकता है, यानी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये इंपॉर्टेंट है। 20वीं सदी के एक मारूफ शायर, मुसन्निफ, कानूनदान, सियासतदान, तहरीक पाकिस्तान की अहम तरीन शख्सियात में से एक थे। उर्दू और फारसी में शायरी करते थे और यही उनकी बुनियादी वजह शोहरत है। शायरी में बुनियादी रुझान तसव्वुफ और इहयाए उम्मत इस्लाम की तरफ था। अल्लामा इकबाल को दर जदीद का सूफी समझा जाता है। बहैसियत सियासतदान इनका सबसे नुमाया कारनामा नजरिए पाकिस्तान की तश्कील है, जो उन्होंने 1930 में इलाहाबाद में मुस्लिम लीग के इजलास की सदारत करते हुए पेश किया था। ये नजरिया बाद में पाकिस्तान के क़याम की बुनियाद बना। इसी वजह से अल्लामा इकबाल को पाकिस्तान का नजरियाती बाप समझा जाता है। गो कि उन्होंने इस नए मुल्क के क़याम को अपनी आंखों से नहीं देखा, लेकिन उन्हें पाकिस्तान की कौमी शायर की हैसियत हासिल है। विलादत व इब्तदाई जिंदगी, खानदान। इकबाल के वालिद शेख नूर मोहम्मद, अब देखिए ये चीज इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए। इकबाल के वालिद शेख नूर मोहम्मद कश्मीर के सुप्रू ब्राह्मणों की नस्ल से थे। औरंगजेब आलमगीर के अहद में उनके एक जद्दे अमजद ने इस्लाम कबूल किया। इकबाल के आबा-ओ-अजदाद 18वीं सदी के आखिर या 19वीं सदी के अवाइल में कश्मीर से हिजरत करके सियालकोट आए और महल्ला खेतिया में आबाद हुई। बुजुर्गों ने कश्मीर छोड़ा तो सियालकोट में आपसे शेख मोहम्मद के वालिद शेख मोहम्मद रफीक ने महल्ला खटिका में एक मकान आबाद किया। कश्मीरी लोइयों और धुस्सों की फरोख्त का कारोबार शुरू किया। इकबाल के वालिद और उनके छोटे भाई शेख गुलाम मोहम्मद यहीं पैदा हुए, पले बढ़े। बाद में सहजराम सुप्रू बाजार में चौड़ीगरा में उठाए, जो इकबाल बाजार कहलाता है। एक छोटा सा मकान लेकर उसमें रहने लगे और मरते दम तक यहीं रहे। इकबाल के दादा सहजराम सुप्रू की वफात के बाद शेख नूर मोहम्मद ने उससे मुल्हिक एक 2 मंजिला मकान और 2 दुकानें खरीद कर मकानियत को बढ़ाया। विलादत। इकबाल 9 नवंबर 1877 बमुताबिक 3 ज़ुल्क़ादा 1294 हिजरी को बरतानवी हिंदुस्तान के शहर सियालकोट में शेख नूर मोहम्मद के घर पैदा हुई। अब यहाँ पे जो फैक्ट आपके सामने है ये इंपॉर्टेंट है, जैसे कि आपकी सने विलादत क्या है 9 नवंबर 1877, कहाँ जाए विलादत क्या है तो सियालकोट, आपके वालिद का नाम क्या है शेख नूर मोहम्मद। ये तीनों फैक्ट इंपॉर्टेंट है। माँ बाप ने नाम मोहम्मद इकबाल रखा। मुख्तलिफ तारीख दानों के माबैन अल्लामा इकबाल की तारीख विलादत पर कुछ इख्तलाफात रहे हैं, लेकिन हुकूमत पाकिस्तान सरकारी तौर पर 9 नवंबर 1877 को ही इकबाल की तारीख पैदाइश तस्लीम करती है। इब्तिदाई तालीम। शेख नूर मोहम्मद दीनदार आदमी थे, बेटे के लिए दीनी तालीम ही काफी समझते थे। सियालकोट के अक्सर मकामी उलमा के साथ दोस्ताना मरासिम थे। इकबाल बिस्मिल्लाह की उम्र को पहुंचे तो उन्हें मौलाना गुलाम हसन के पास ले गए। मौलाना अबू अब्दुल्ला गुलाम हसन महल्ला शिवाला की मस्जिद में दर्स दिया करते थे। शेख नूर मोहम्मद का वहां आना जाना था। यहाँ से इकबाल की तालीम का आगाज हुआ। हस्ब दस्तूर कुरान शरीफ से इब्तिदा हुई। तकरीबन साल भर तक ये सिलसिला चलता रहा कि शहर के एक नामवर आलिम मौलाना सैयद मीर हसन, अब देखें ये इंपॉर्टेंट है, सैयद मीर हसन आ निकले, एक बच्चे को बैठे देखा कि सूरज से अजमत और सआदत की पहली जोत चमकती नजर आ रही थी। पूछा किसका बच्चा है, मालूम हुआ तो वहां से उठकर शेख नूर मोहम्मद की तरफ चल पड़े। दोनों आपस में करीबी वाकिफ थे। मौलाना ने जोर देकर समझाया कि अपने बेटे को मदरसे तक महदूद ना रखो, उसके लिए जदीद तालीम की भी बहुत जरूरी है। उन्होंने ख्वाहिश जाहिर की इकबाल को उनकी तरबियत में दे दिया जाए। कुछ दिन तक तो शेख नूर मोहम्मद को पसो पेश रहा, मगर जब दूसरी तरफ से इसरार बढ़ता चला गया
तो इकबाल को मीर हसन की सुपुर्द कर दिया। इनका मकतब शेख नूर मोहम्मद के घर के करीब ही कूचा मीर हिसामुद्दीन में था। यहाँ इकबाल ने उर्दू, फारसी और अरबी अदब पढ़ना शुरू किया। 3 साल गुजर गए। इस दौरान सैयद मीर हसन ने स्कॉच मिशन स्कूल में भी पढ़ाना शुरू कर दिया। इकबाल भी वहीं दाखिल हो गए, मगर पुराने मामलात अपनी जगह रहे। स्कूल से आते तो उस्ताद की खिदमत में पहुंच जाते। मीर हसन उन अजीम उस्तादों की यादगार थे जिनके लिए जिंदगी का बस एक मकसद हुआ करता था, पढ़ना और पढ़ाना। लेकिन ये पढ़ना और पढ़ाना निरी किताब खानी का नाम नहीं। उस अच्छे जमाने में उस्ताद मुर्शिद हुआ करता था। मीर हसन भी यही किया करते थे। तमाम इस्लामी उलूम से आगाह थे, जदीद उलूम पर भी अच्छी नजर थी। उसके अलावा अदबियात, माकुलात, लिसानियात और रियाजियात में भी महारत रखते थे। शागिर्दों को पढ़ाते वक्त अदबी रंग इख्तियार करते ताकि इल्म फकत हाफिजे में बंद न रह जाए बल्कि तर्ज एहसास बन जाए। अरबी, फारसी, उर्दू और पंजाबी के हजारों शेर अजबर थे। एक शेर को खोलना हो तो 20 मुतरादिफ अशार सुना डालते। मौलाना की तदरीसी मसरूफियात बहुत ज्यादा थी, मगर मुताले का मामूल कज़ा नहीं करते। कुरान के हाफिज भी थे और आशिक भी। शागिर्दों में शाह साहब कहलाते थे। इंसानी ताल्लुक का बहुत पास था। हद दर्जा शफीक, सादा, काने, मतीन, मुनकसिर मिजाज और खुश तबा बुजुर्ग थे। रोजाना का मामूल था कि फजर की नमाज पढ़कर कब्रिस्तान जाते, अजीजों और दोस्तों की कब्रों पर फातिहा पढ़ते। फारिग होते तो शागिर्दों को मुंतजिर पाते। वापसी का रास्ता सबक सुनने और देने में कट जाता। ये सिलसिला घर पहुंचकर भी जारी रहता, यहाँ तक कि स्कूल को चल पड़ते। शागिर्द साथ लगे रहते, दिन भर स्कूल में पढ़ाते, शाम को शागिर्दों को लिए हुए घर आते, फिर रात तक दर्स चलता रहता। इकबाल को बहुत अजीज रखते थे। खुद वह भी उस्ताद पर फिदा थे। इकबाल की शख्सियत की मजमूई तश्कील में जो अनासिर बुनियादी तौर पर कार फरमा नजर आते हैं, उनमें से बेशतर शाह साहब की सोहबत और तालीम का करिश्मा है। सैयद मीर हसन सैयद के बड़े कायल थे। अलीगढ़ तहरीक को मुसलमानों के लिए मुफीद समझते थे। उनके जेर असर इकबाल की दिल में भी सैयद की मोहब्बत पैदा होगी, जो बाज इख्तलाफात के बावजूद आखिर दम तक कायम रही। मुसलमानों की खैर खाही का जज्बा तो खैर इकबाल के घर की चीज थी, मगर मीर हसन की तरबियत ने इस जज्बे को एक इल्मी और अमली सिमत दी। इकबाल समझबूझ और जहानत में अपने हम उम्र बच्चों से कहीं आगे थे। बचपन ही से उनके अंदर वो इन्हिमाक और इस्तिग़राक मौजूद था जो बड़े लोगों में पाया जाता है, मगर वो किताब के कीड़े नहीं थे। किताब की लत पड़ जाए तो आदमी महज एक दिमागी वजूद बन जाता है। जिंदगी और उसके बीच फासला पैदा हो जाता है। जिंदगी के हकायक और तजर्बात बस दिमाग में मुंजमद होकर रह जाते हैं। खून गरम का हिस्सा नहीं बनते। उन्हें खेल कूद का भी शौक था। बच्चों की तरह शौकियां भी करते थे। हाजिर जवाब भी बहुत थे। शेख नूर मोहम्मद ये सब देखते मगर मना न करते। जानते थे कि इस तरह चीजों के साथ अपनायत और बेतकल्लुफी पैदा हो जाती है जो बेहद जरूरी और मुफीद है। गरज इकबाल का बचपन एक फितरी कुशादगी और बेसाख्तगी के साथ गुजरा। कुदरत ने उन्हें एक सूफी बाप और आलिम उस्ताद अता किया, जिससे उनका दिल और अक्ल यकसू हो गए। दोनों का हदफ एक हो गया। ये जो इकबाल के यहाँ हिस्स और फिक्र की नादिर यकजाई नजर आती है, उसके पीछे यही चीज कार फरमा है। बाप के कल्बी फैजान ने जिन हकायक को इजमालन महसूस करवाया था, उस्ताद की तालीम से तफसीलन मालूम भी हो गए। 16 बरस की उम्र में इकबाल ने मैट्रिक का इम्तिहान पास किया। फर्स्ट डिवीजन आई और तमगा और वजीफा मिला। स्कॉच मिशन स्कूल में इंटरमीडिएट की क्लासें भी शुरू हो चुकी थी, लिहाजा इकबाल को एफए के लिए कहीं और नहीं जाना पड़ा, वहीं रहे। ये वह जमाना है जब उनकी शायरी का बाकायदा आगाज होता है। यूं तो शेर व शायरी से उनकी मुनासबत बचपन ही से जाहिर थी। कभी कभी खुद भी शेर मौजू कर लिया करते थे, मगर इस बारे में संजीदा नहीं थे। ना किसी को सुनाते, न महफूज रखते, लिखते और फाड़ कर फेंक देते। लेकिन अब शेर गोई उनके लिए फकत एक मशगला ना रही, बल्कि रूह का तकाजा बन चुकी थी। उस वक्त पूरा बर्रे सगीर दाग के नाम से गूंज रहा था। खुसूसन उर्दू जुबान पर उनकी मौजिज़ाना गिरफ्त का हर किसी को एतराफ था। इकबाल को यही गिरफ्त दरकार थी। शागिर्दी की दरखास्त लिखकर भेजी, जो कबूल कर ली गई, मगर इस्लाह का यह सिलसिला ज्यादा देर तक जारी न रह सका। दाग जगत उस्ताद थे। मुत्तहिदा हिंदुस्तान में उर्दू शायरी के जितने भी रूप थे,
ان کی تراش خراش میں داغ کا قلم سب سے آگے تھا، لیکن یہ رنگ ان کے لیے بھی نیا تھا۔ گو اس وقت تک اقبال کے کلام کی امتیازی خصوصیات ظاہر نہ ہوئی تھی، مگر داغ اپنی بے مثال بصیرت سے بھانپ گئے کہ اس ہیرے کو تراشا نہیں جا سکتا، یہ کہہ کر فارغ کر دیا کہ اصلاح کی گنجائش نہ ہونے کے برابر ہے۔ مگر اقبال اس مختصر سی شاگردی پر بھی ہمیشہ نازا رہے۔ کچھ یہی حال داغ کا بھی رہا۔ اعلیٰ تعلیم 6 مئی 1893 میں اقبال نے میٹرک کیا اور 1895 میں اقبال نے ایف اے کیا اور مزید تعلیم کے لیے لاہور آ گئے۔ یہاں گورنمنٹ کالج میں بی اے کی کلاس میں داخلہ لیا اور ہاسٹل میں رہنے لگے۔ اپنے لیے انگریزی، فلسفہ اور عربی کے مضامین منتخب کیے۔ انگریزی اور فلسفہ گورنمنٹ کالج میں پڑھتے اور عربی پڑھنے اورینٹل کالج جاتے، جہاں مولانا فیض الحسن سہارنپوری ایسے بے مثال استاد تشریف رکھتے تھے۔ اس وقت تک اورینٹل کالج لاہور گورنمنٹ کالج ہی کی عمارت کے ایک حصے میں قائم تھا، اور دونوں کالجوں کے درمیان میں بعض مضامین کے سلسلے میں باہمی تعاون اور اشتراک کا سلسلہ جاری تھا۔ 1898 میں اقبال نے بی اے پاس کیا اور ایم اے فلسفہ میں داخلہ لیا۔ یہاں پروفیسر ٹی ڈبلیو آرنلڈ کا تعلق میسر آیا، جنہوں نے آگے چل کر اقبال کی علمی اور فکری زندگی کا ایک حتمی رخ متعین کر دیا۔ مارچ 1899 میں ایم اے کا امتحان دیا اور پنجاب بھر میں اول آئے۔ اس دوران میں شاعری کا سلسلہ بھی چلتا رہا، مگر مشاعروں میں نہ جاتے تھے۔ نومبر 1899 کی ایک شام کچھ بے تکلف ہم جماعت انہیں حکیم امین الدین کے مکان پر ایک محفل مشاعرہ میں کھینچ لے گئے۔ بڑے بڑے سکہ بند اس اساتذہ شاگردوں کے کثیر تعداد سمیت شریک تھے۔ سننے والوں کا بھی ایک ہجوم تھا۔ اقبال چونکہ بالکل نئے تھے، اس لیے ان کا نام مبتدیوں کے دور میں پکارا گیا۔ غزل پڑھنی شروع کی۔ جب اس شعر پر پہنچے کہ موتی سمجھ کے شان کریمی نے چن لیے، قطرے جو تھے میرے عرق انفعال کے، تو اچھے اچھے استاد اچھل پڑے، بے اختیار ہو کر داد دینے لگے۔ یہاں سے اقبال کی بحیثیت شاعر شہرت کا آغاز ہوا۔ مشاعروں میں باصرار بلائے جانے لگے۔ اسی زمانے میں انجمن حمایت اسلام سے تعلق پیدا ہوا، جو آخر تک قائم رہا۔ اس کی ملی اور رفاہی جلسوں میں اپنا کلام سناتے اور لوگوں میں ایک سما بانٹتے تھے۔ اقبال کی مقبولیت نے انجمن کے بہت سارے کاموں کو آسان کر دیا۔ کم از کم پنجاب کے مسلمانوں میں سماجی سطح پر دینی وحدت کا شعور پیدا ہونا شروع ہو گیا، جس میں اقبال کی شاعری نے بنیادی کردار ادا کیا۔ ایم اے پاس کرنے کے بعد اقبال 13 مئی 1899 کو اورینٹل کالج میں میکلوڈ عربک ریڈر کی حیثیت سے متعین ہو گئے۔ اسی سال آرنلڈ بھی عارضی طور پر کالج کے قائم مقام پرنسپل مقرر ہوئے۔ اقبال تقریباً 4 سال تک اورینٹل کالج میں رہے، البتہ بیچ میں 6 ماہ کی رخصت لے کر گورنمنٹ کالج میں انگریزی پڑھائی۔ اعلیٰ تعلیم کے لیے کینیڈا یا امریکہ جانا چاہتے تھے، مگر آرنلڈ کے کہنے پر اس مقصد کے لیے انگلستان اور جرمنی کا انتخاب کیا۔ 1904 کو آرنلڈ جب انگلستان واپس چلے گئے تو اقبال نے ان کی دوری کو بے حد محسوس کیا۔ دل کہتا تھا کہ اڑ کر انگلستان چلے جائیں۔ اورینٹل کالج میں اپنے 4 سالہ دور تدریس میں اقبال نے اسٹپس کی ارلی پلیجرز اور واکر کی پولیٹیکل اکنومی کا اردو میں تلخیص و ترجمہ کیا۔ شیخ عبد الکریم الجیلی کے نظریہ توحید مطلق پر انگریزی میں ایک مقالہ لکھا، اور علم الاقتصاد، یہ امپورٹنٹ ہے، علم الاقتصاد کے نام سے اردو زبان میں ایک مختصر سی کتاب تصنیف کی، جو 1904 میں شائع ہوئی۔ اردو میں اپنے مضمون پر یہ اولین کتابوں میں سے ہے۔ اورینٹل کالج میں بطور عربی ریڈر مدت ملازمت ختم ہوئی تو 1903 میں اسسٹنٹ پروفیسر انگریزی کی حیثیت سے اقبال گورنمنٹ کالج میں تقرر ہو گیا۔ بعد میں فلسفے کے شعبے میں چلے گئے، وہاں پڑھاتے رہے، یہاں تک کہ 1 اکتوبر 1905 کو یورپ جانے کے لیے 3 سال کی رخصت لے لی۔ مزید تعلیم اور سفر یورپ 25 ستمبر 1905 کو علامہ اقبال اعلیٰ تعلیم کے لیے انگلستان چلے گئے اور کیمبرج یونیورسٹی ٹرنٹی کالج میں داخلہ لے لیا۔ چونکہ کالج میں ریسرچ اسکالر کی حیثیت سے لیے گئے تھے،
اس لیے ان کے لیے عام طالب علموں کی طرح ہاسٹل میں رہنے کی پابندی نہ تھی۔ قیام کا بندوبست کالج سے باہر کیا۔ ابھی یہاں آئے ہوئے 1 مہینے سے کچھ اوپر ہوا تھا کہ بیرسٹری کے لیے لنکنز ان میں داخلہ لے لیا اور پروفیسر براؤن جیسے فاضل اساتذہ سے رہنمائی حاصل کی۔ بعد میں آپ جرمنی چلے گئے، جہاں میوخ یونیورسٹی سے آپ نے فلسفہ میں پی ایچ ڈی کی ڈگری حاصل کی۔ سر عبد القادر بھی یہی تھے۔ اسی زمانے میں کیمبرج کے استادوں میں وائٹ ہیڈ، میگ ٹریگرٹ، وارڈ براؤن، نکلسن جیسی نادر روزگار اور شہرِ آفاق ہستیاں بھی شامل تھیں۔ میگ ٹریگرٹ اور نکلسن کے ساتھ اقبال کا قریبی ربط ضبط تھا، بلکہ نکلسن کے ساتھ تو برابر کی دوستی اور بے تکلفی ہو گئی تھی۔ البتہ میگ ٹریگرٹ کی جلالت علمی کے ساتھ ان کی عمر بھی تھی۔ وہ اقبال سے خاصے بڑے تھے، جبکہ نکلسن کے ساتھ سن کا کوئی ایسا تفاوت نہ تھا۔ میگ ٹریگرٹ ٹرنٹی کالج میں کانٹ اور ہیگل کا فلسفہ پڑھاتے تھے، خود بھی انگلستان کے بڑے فلسفیوں میں گنے جاتے تھے۔ براؤن اور نکلسن عربی اور فارسی زبانوں کے ماہر تھے۔ آگے چل کر نکلسن نے اقبال کی فارسی مثنوی اسرار خودی کا انگریزی میں ترجمہ بھی کیا، جو اگرچہ اقبال کو پوری طرح پسند نہیں آیا، مگر اس کی وجہ سے انگریزی خواہ یورپ کے شعری اور فکری حلقوں میں اقبال کے نام اور کام کا جزوی سا تعارف ضرور ہو گیا۔ انگلستان سے آنے کے بعد بھی اقبال کی میگ ٹریگرٹ اور نکلسن سے خط و کتابت جاری رہی۔ آرنلڈ، جو کیمبرج میں نہیں تھے، لندن یونیورسٹی میں عربی پڑھاتے تھے، لیکن اقبال بڑی باقاعدگی سے ان سے ملنے جایا کرتے تھے۔ ہر معاملے میں ان کا مشورہ لے کر ہی کوئی قدم اٹھاتے۔ انہی کے کہنے پر میوخ یونیورسٹی میں پی ایچ ڈی کے لیے رجسٹریشن کروایا۔ کیمبرج سے بی اے کرنے کے بعد جولائی 1907 کو ہائیڈلبرگ چلے گئے تاکہ جرمن زبان سیکھ کر میوخ یونیورسٹی میں اپنے تحقیقی مقالے کے بارے میں اس زبانی امتحان کی تیاری ہو جائے جو اسی زبان میں ہوتا تھا۔ یہاں 4 ماہ گزارے۔ ایران میں ما بعد الطبیعیات کا ارتقاء کے عنوان سے یہ چیز امپورٹنٹ ہے کہ عنوان سے اپنا تحقیقی مقالہ پہلے ہی داخل کر چکے تھے۔ ایک زبانی امتحان کا مرحلہ ابھی رہتا تھا، اس سے بھی سرخروئی کے ساتھ گزر گئے۔ 4 نومبر 1907 کو میوخ یونیورسٹی نے ڈاکٹریٹ کی ڈگری دے دی۔ 1908 میں یہ مقالہ پہلی بار لندن سے شائع ہوا۔ انتساب آرنلڈ کے نام تھا۔ ڈاکٹریٹ ملتے ہی لندن واپس چلے آئے، بیرسٹری کے فائنل امتحانوں کی تیاری شروع کر دی۔ کچھ مہینے بعد سارے امتحان مکمل ہو گئے۔ جولائی 1908 کو نتیجہ نکلا، کامیاب قرار دیے گئے۔ اس کے بعد انگلستان میں مزید نہیں رکے، وطن واپس آ گئے، یعنی واپسی 1908۔ لندن میں قیام کے دوران اقبال نے مختلف موضوعات پر لیکچروں کا ایک سلسلہ بھی شروع کیا، مثلا اسلامی تصوف، مسلمانوں کا اثر تہذیب یورپ پر، اسلامی جمہوریت، اسلام اور عقل انسانی وغیرہ۔ بدقسمتی سے ان میں ایک کا بھی کوئی ریکارڈ نہیں ملتا۔ ایک مرتبہ آرنلڈ لمبی رخصت پر گئے تو اقبال ان کی جگہ پر لندن یونیورسٹی میں چند ماہ کے لیے عربی کے پروفیسر مقرر ہوئے۔ مئی 1908 میں جب لندن میں آل انڈیا مسلم لیگ کی برٹش کمیٹی کا افتتاح ہوا تو ایک اجلاس میں سید امیر علی کمیٹی کے صدر چنے گئے اور اقبال کو مجلس عاملہ کا رکن نامزد کیا گیا۔ اسی زمانے میں انہوں نے شاعری ترک کر دینے کی ٹھان لی تھی، مگر آرنلڈ اور اپنی قریبی دوست شیخ عبد القادر کے کہنے پر یہ ارادہ چھوڑ دیا۔ فارسی میں شعر گوئی کی ابتدا بھی اسی دور میں ہوئی۔ قیام یورپ کے دوران اقبال کے 2 بنیادی خیالات تبدیل ہونے شروع ہوئے۔ اقبال وطنی قومیت اور وحدت الوجود کی طرف میلان رکھتے تھے، اب وہ میلان گریز میں بدلنے لگا تھا۔ خاص طور پر وطنی قومیت کے نظریے کے تو اس قدر مخالف ہو گئے جسے نفرت کہنا زیادہ صحیح ہوگا۔ یورپ پہنچ کر انہیں مغربی تہذیب و تمدن اور اس کی روح میں کار فرما مختلف تصورات کو براہ راست دیکھنے کا موقع ملا۔ مغرب سے مرعوب تو خیر وہ کبھی نہیں رہے تھے، نہ یورپ جانے سے پہلے نہ وہاں پہنچنے کے بعد، بلکہ مغرب کے فکری، معاشی، سیاسی اور نفسیاتی غلبے سے آنکھیں چرائے بغیر انہوں نے
عالمی تناظر میں امت مسلمہ کے گزشتہ عروج کی بازیافت کے لیے ایک وسیع دائرے میں سوچنا شروع کیا، یہاں تک کہ ان پر مغربی فکر اور تہذیب کا چھپا ہوا بودا پن منکشف ہو گیا۔ جولائی 1908 میں وطن کے لیے روانہ ہوئے، بمبئی سے ہوتے ہوئے 25 جولائی 1908 کی رات دہلی پہنچے۔ یعنی آپ نے یورپ کا سفر کب کیا؟ 1905، اور واپسی کب ہوئی؟ 1908 میں۔ تدریس، وکالت اور سماجی خدمات۔ ابتدا میں آپ نے ایم اے کرنے کے بعد اورینٹل کالج لاہور میں تدریس کے فرائض سر انجام دیے، لیکن آپ نے بیرسٹری کو مستقل طور پر اپنایا۔ وکالت کے ساتھ ساتھ آپ شعر و شاعری بھی کرتے رہے اور سیاسی تحریکوں میں بھرپور انداز میں حصہ لیا۔ 1922 میں حکومت کی طرف سے سر کا خطاب ملا، یہ امپورٹنٹ ہے، سر کا خطاب کب ملا ہے؟ 1922 میں۔ اقبال انجمن حمایت اسلام کے اعزازی صدر بھی رہے۔ اگست 1908 میں اقبال لاہور آ گئے، ایک آدھ مہینے بعد چیف کورٹ پنجاب میں وکالت شروع کر دی۔ اس پیشے میں کچھ ہی دن گزرے تھے کہ ایم او کالج علی گڑھ میں فلسفے اور گورنمنٹ کالج لاہور میں تاریخ کی پروفیسری پیش کی گئی، مگر اقبال نے اپنے لیے وکالت کو مناسب جانا اور دونوں اداروں سے معذرت کر لی۔ البتہ بعد میں حکومت پنجاب کی درخواست اور اصرار پر 10 مئی 1910 سے گورنمنٹ کالج لاہور میں عارضی طور پر فلسفہ پڑھانا شروع کر دیا، لیکن ساتھ ساتھ وکالت بھی جاری رکھی۔ ہوتے ہوتے مصروفیات بڑھتی چلی گئیں، کئی اداروں اور انجمنوں سے تعلق پیدا ہو گیا۔ 18 مارچ 1910 کو حیدرآباد دکن کا سفر پیش آیا۔ وہاں اقبال کے قدیمی دوست مولانا گرامی پہلے سے موجود تھے۔ اس دورے میں سر اکبر حیدری اور مہاراجہ سر کشن پرساد کے ساتھ دوستانہ مراسم کی بنا پڑی۔ مارچ کی 23ویں کو حیدرآباد سے واپس ہوئی۔ اورنگزیب عالمگیر کے مقبرے کی زیارت کے لیے راستے میں اورنگ آباد اتر گئے، 2 دن وہاں ٹھہرے۔ 28 مارچ 1910 کو لاہور پہنچے اور پھر سے اپنے معاملات میں مشغول ہو گئے۔ اب معلمی اور وکالت کو ساتھ ساتھ لے کر چلنا مشکل ہوتا جا رہا تھا۔ آخرکار 31 دسمبر 1910 کو گورنمنٹ کالج سے مستعفی ہو گئے، مگر کسی نہ کسی حیثیت سے کالج کے ساتھ تعلق برقرار رہا۔ ایک گورنمنٹ کالج ہی نہیں بلکہ پنجاب اور بر صغیر کی کئی دوسری جامعات کے ساتھ بھی اقبال کا تعلق پیدا ہو گیا تھا۔ پنجاب، علی گڑھ، الہ آباد، ناگپور اور دہلی یونیورسٹی کے ممتحن رہے۔ ان کے علاوہ بیت العلوم حیدرآباد دکن کے لیے بھی تاریخ اسلام کے پرچے مرتب کرتے رہے۔ بعض اوقات زبانی امتحان کے لیے علی گڑھ، الہ آباد اور ناگپور وغیرہ بھی جانا ہوتا۔ ممتحن کی حیثیت سے ایک اٹل اصول اپنا بن رکھا تھا، عزیز سے عزیز دوست پر بھی سفارش کا دروازہ بند تھا۔ 2 مارچ 1910 کو پنجاب یونیورسٹی کے فیلو نامزد کیے گئے۔ لالا رام پرساد، پروفیسر تاریخ، گورنمنٹ کالج لاہور کے ساتھ مل کر نصاب کی کتاب تاریخ ہند مرتب کی، جو 1913 میں چھپ کر آئی۔ آگے چل کر مختلف اوقات میں اورینٹل اینڈ آرٹس فیکلٹی، سینٹ اور سنڈیکیٹ کے ارکان بھی رہے۔ 1919 میں اورینٹل فیکلٹی کے ڈین بنائے گئے۔ 1923 میں یونیورسٹی کی تعلیمی کونسل کی رکنیت ملی۔ اسی سال پروفیسرشپ کمیٹی میں بھی لیے گئے۔ اپنی بے پناہ مصروفیات سے مجبور ہو کر تعلیمی کونسل سے استعفیٰ دے دیا، مگر یونیورسٹی کے وائس چانسلر سر جان مینارڈے نے انہیں جانے نہ دیا۔ اس طرف سے اتنا اصرار ہوا کہ مروتاً استعفیٰ واپس لے لیا۔ اس دوران میں پنجاب ٹیکسٹ بک کمیٹی کے بھی رکن ہے۔ میٹرک کے طلبہ کے لیے فارسی کی ایک نصابی کتاب آئین عجم مرتب کی، جو 1927 میں شائع ہوئی۔ غرض پنجاب یونیورسٹی سے اقبال عملاً 1932 تک متعلق رہے۔ سیاست۔ 20ویں صدی کے عاشرہ اول میں پنجاب کی مسلم آبادی ایک ٹھہراؤ میں مبتلا تھی۔ کہنے کو مسلمانوں کے اندر 2 سیاسی دھڑے موجود تھے، مگر دونوں مسلمانوں کے حقیقی، تہذیبی، سیاسی اور معاشی مسائل سے بیگانہ تھے۔ ان میں سے ایک کی قیادت سر محمد شفیع کے ہاتھ میں تھی اور دوسرا سر فضل حسین بھی
अपने अपने हिमायतियों को लेकर पहुंचे। तय पाया कि पंजाब में सूबाई मुस्लिम लीग कायम की जाए। इस फैसले पर फौरी अमल हुआ। मियां शाहिदीन सदर बनाए गए और सर मोहम्मद शफी सेक्रेटरी जनरल। सर फजल हुसैन अमलन अलग थलग रहे। इकबाल इन सब कायदीन के साथ दोस्ताना मरासिम तो रखते थे, मगर अमली सियासत से उन्होंने खुद को गैर वाबस्ता ही रखा। 1911 तक मुत्तहिदा हिंदुस्तान के अक्सर मुसलमान कायदीन सर सैयद के हस्बे फरमान अंग्रेजी हुकूमत की वफादारी का दम भरते रहे, लेकिन 1911 और 1912 के बीच के अरसा में हालात जो एक ढर्रे पर चले जा रहे थे, अचानक पलटा खा गए। मुसलमान सियासतदान बंगाल की तकसीम के हक में थे। अंग्रेज भी ऐसा ही चाहते थे, मगर हिंदू इस मंसूबे के सख्त मुखालिफ थे। उनकी जानिब से तशद्दुद की राह इख्तियार की गई तो अंग्रेजी हुकूमत ने सपर डाल दी। तकसीम बंगाल को मनसूख कर दिया गया। इस झटके ने मुसलमान कायदीन की आंखें खोल दी और उनकी गुज़श्ता अंदाज़े फिक्री की गलती उन पर वाज़ेह हो गई। उन्हें अब आकर एहसास हुआ कि अपनी कौमी और सियासी जिंदगी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए सिर्फ सरकार की वफादारी पर कमर बस्ता रहना या अंग्रेजों के बनाए हुए आईनी ज़राए इख्तियार किए रहना नाकाफी और बेमाना है। बकौल मौलाना शिबली नौमानी, तक़सीम बंगाल की तंसीख मुसलमानों के चेहरे पर एक ऐसा थप्पड़ मारने के मुतरादिफ थी जिसने उनके मुंह का रुख फेर कर रख दिया। तक़सीम बंगाल की मनसूखी का ऐलान तो 1 फरवरी 1912 को तक़सीम बंगाल की मनसूखी का ऐलान हुआ तो 1 फरवरी 1912 को मोची दरवाजा लाहौर में मुसलमानों ने एक एहतिजाजी जलसा मुनक्किद किया, जिसमें इकबाल भी शरीक हुए। मुकर्रिरीन ने बड़ी जज्बाती और जोशीली तकरीरें की। इकबाल की बारी आई तो मुसलमानों की अजमत रफ्ता का मीनार बनकर उठे और फरमाया, मुसलमानों को अपनी तरक्की के लिए खुद हाथ पांव मारने चाहिए। हिंदुओं को अब तक जो कुछ मिला है महज अपनी कोशिशों से मिला है। इस्लाम की तारीख देखो वो क्या कहती है। अरब के खत्ते को यूरोपियन मेमारों ने रद्दी और बेकार पत्थर का खिताब देकर ये कह दिया था कि इस पत्थर पर कोई बुनियाद खड़ी नहीं हो सकती। एशिया और यूरोप की कौमें अरब से नफरत करती थीं, मगर अरबों ने जब होश संभाला और अपने बल से काम लिया तो यही पत्थर दुनिया के ऐवान तमद्दुन की मेहराब की कलीद बन गया। और खुदा की कसम, रोमा जैसी बाजबरूत सल्तनत अरबों के सैलाब के आगे ना ठहर सकी। ये उस कौम की हालत है जो अपने बल पर खड़ी हुई। इस तकरीर से मजमा में रवा दवा लम्हाती और बेजेद जोश खरोश अपनी कौम के जिंदा तशख्खुस के लिए दरकार एक बामाना कुव्वत में बदल गया, जो अभी महदूद थी मगर आगे चलकर उसे वुसअत पकड़नी थी। ये ठीक है, मुसलमानों की चंद हल्कों में बेदारी के आसार पैदा हो चले थे, मगर इस बेदारी के मराकिज एक दूसरे से लाताल्लुक छोटे छोटे जजीरों की तरह बटे हुए थे। मुत्तफ़क़ा मिली क़यादत मैसर ना थी। नतीजतन मुसलमानों के अंदर मुत्तहिदा हिंदी कौमियत का रुझान पैदा हो चला था। मुस्लिम लीग और हिंदू कांग्रेस के इजलास साथ साथ होने लगे थे। अभी इकबाल अमली सियासत से अलग थलग थे, मगर मुस्लिम कौमियत के इस उसूल पर पूरी ताकत के साथ कायम थे जो उन पर क़याम इंग्लिस्तान के ज़माने में मुनकशिफ हुआ था। यूरोप से वापसी के बाद 1914 तक का ज़माना इकबाल की बुनियादी फिक्र की तश्कील और तकमील का ज़माना है। यूरोप में पहली जंग अजीम शुरू हो चुकी थी, उसके असरात हिंदुस्तान में भी नुमायां हुए। अंग्रेजी हुकूमत का रवैया सख्त से सख्तर होता गया, जो जंग के खात्मे के बाद भी बरकरार रहा। अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ तहरीकों ने जोर पकड़ लिया था। 13 अप्रैल 1919 को अमृतसर शहर के जलियांवाला बाग में एक एहतजाजी जलसा किया गया। रुसवाई जमाना जनरल डायर ने लोगों को घेरे में लेकर अंधाधुंध फायरिंग करवाई और सैकड़ों को मौत के घाट उतार दिया। गो कि इकबाल ने जमाने में खाना नशीनी इख्तियार कर रखी थी, लेकिन इस हादसे की धमक उनके दिल तक भी पहुंची। उन्होंने मरने वालों की याद में ये अशार कहे, हर जायरे चमन से ये कहती है खाके पाक, गाफिल न रहे जहां में गर्दों की चाल से, सींचा गया है खून शहीदा से इसका तुख्म, तो आंसुओं का बुख्ल न कर इस निहाल से। अब्दुल मजीद सालिक अपनी किताब जिक्र इकबाल में तहरीर करते हैं, अब पूरा मुल्क
بلا مذہب و ملت احتجاج اور تنفر کا ہنگامہ زار بن رہا تھا۔ مسلمانوں کے دلوں پر جلیانوالہ باغ اور پنجاب کے مظالم سے بھی زیادہ گہرا چرکا ترکی کی شکست سے لگ چکا تھا، جس کی وجہ سے خطرہ تھا کہ ترکان آل عثمان کی آزادی وقت مختاری خاک میں ملا دی جائے گی۔ خلافت اسلامیہ کی مسنت کے گرد فرنگی گد مڈلا رہے تھے۔ اسی سال ستمبر کے مہینے میں مولانا محمد علی جوہر 4 سالہ نظر بندی کاٹ کے آل انڈیا مسلم کانفرنس کے اس مشہور احتجاجی جلسے میں شرکت کے لیے لکھنؤ پہنچی، جس میں خلافت کانفرنس کا قیام عمل میں آیا۔ خلافت کانفرنس کی تشکیل سے مسلمانوں نے بڑی امیدیں باندھ رکھی تھی، مگر بدقسمتی سے آگے چل کر اس نے کانگریس سے اتحاد کر لیا اور اس کے لیڈروں نے گاندھی کو اپنا قائد مان لیا۔ اقبال صوبائی خلافت کمیٹی کے رکن تھے، لیکن حالات کی اس تبدیلی نے ان کا قائدین خلافت سے شدید اختلاف پیدا کر دیا۔ وجہ اختلاف 2 باتیں تھیں۔ اولی کہ اقبال اس حق میں نہ تھے کہ خلافت وفد مذاکرات کے لیے انگلستان جائے، وہ اسے انگریز کی چال سمجھتے تھے۔ دوم یہ کہ وہ ہندوؤں کے ساتھ مل کر عدم تعاون کی تحریک چلانے کو مسلمانوں کے لیے مضر خیال کرتے تھے، کیونکہ کسی قابل قبول ہندو مسلم معاہدے کے بغیر محض انگریز دشمنی کی مشترکہ بنیاد پر متحدہ قومیت کا ناقص تصور مسلمانوں کی جداگانہ ملی حیثیت کو ختم کر دے گا۔ یہ اختلاف حل نہ ہوئے تو اقبال صوبائی خلافت کمیٹی سے الگ ہو گئے۔ اقبال کی بصیرت نے بھانپ لیا تھا کہ خود خلافت عثمانیہ کا مستقبل مخدوش ہے، لہذا مسلمان اقوام کے ملی اتحاد کی بنیاد اس کی بجائے کسی اور اصول پر رکھنی چاہیے۔ 16 اپریل 1922 کو انجمن حمایت اسلام کے سالانہ جلسے میں اقبال نے اپنی طویل نظم خضر راہ سنائی۔ عبد المجید سالک وہاں موجود تھے۔ وہ لکھتے ہیں، ایک تو اس نظم میں اقبال کے شاعرانہ تخیل اور بدی اسلوب کا جمال پوری تابانیوں کے ساتھ جلوہ گر تھا، اور ایک شعر پر ارباب ذوق سلیم وجد کر رہے تھے۔ دوسرے اس میں علامہ نے جنگ عظیم کے سلسلے میں فاتح اقوام کی دھاندلی، ان کی ابلیسانہ سیاست، سرمایہ داری کی عیاری، مزدور کی بیداری، عالم اسلام خصوصاً ترکان آل عثمان کی بے دست و پائے پر مؤثر و بلیغ تبصرہ کیا ہے، اور اسی سلسلے میں نسلی قومیت اور امتیاز رنگ و خوں کے خیالات پر بھی بھرپور چوٹ کی ہے۔ جنوری 1923 کو اقبال کو سر کا خطاب ملا۔ ان کے پرانے دوست میر غلام بھیک نیرنگ نے اندیشہ ظاہر کیا کہ اب آپ شاید آزادی اظہار سے کام نہ لے سکیں گے، تو اقبال نے جواب میں تحریر کیا، میں آپ کو اس اعجاز کی اطلاع خود دیتا ہوں، مگر جس دنیا کے میں اور آپ رہنے والے ہیں، اس دنیا میں اس قسم کے واقعات احساس سے فروتر ہیں۔ سینکڑوں خطوط آئے اور تار آئے اور آ رہے ہیں، اور مجھے تعجب ہو رہا ہے کہ لوگ ان چیزوں کو کیوں گراں قدر جانتے ہیں۔ باقی رہا وہ خطرہ جس کا آپ کی قلب کو احساس ہوا ہے، سو قسم خدائے ذوالجلال کی جس کے قبضے میں میری جان اور آبرو ہے، اور قسم اس بزرگ و برتر وجود صلی اللہ علیہ وسلم کی جس کی وجہ سے مجھے خدا پر ایمان نصیب ہوا اور مسلمان کہلاتا ہوں، دنیا کی کوئی قوت مجھے حق کہنے سے باز نہیں رکھ سکتی انشاءاللہ۔ 30 مارچ 1923 کو انجمن حمایت اسلام کے جلسے میں اقبال نے اپنی معروف نظم طلوع اسلام پڑھی۔ یہ نظم یونانیوں پر ترکوں کی فتح کے واقعے پر لکھی گئی تھی۔ نظم کیا ہے؟ مسلمانوں کے روشن مستقبل کا پیغام ہے۔ دلیل صبح روشن ہے، ستاروں کی تنگ تابی، افق سے آفتاب ابھر آیا، دورے گراں خوابی۔ خلافت کانفرنس نے برصغیر کے مسلمانوں کے جذبات ابھار کر انہیں اسی طرح اپنے گرفت میں لے رکھا تھا کہ مسلم لیگ کا وجود آنکھوں سے اوجھل ہو گیا۔ 1924 میں قائد اعظم محمد علی جناح کی لگاتار کوششوں سے اس کا احیاء ہوا۔ ادھر پنجاب میں بھی مسلم سیاست بحران کا شکار تھی۔ مسلمانوں کے اندر شہری اور دیہاتی جھگڑا کھڑا ہو گیا تھا، جس نے یونینسٹ پارٹی کو جنم دیا۔ 1923 کے صوبائی انتخابات کے موقع پر اقبال سے اصرار کیا گیا کہ
लेजिस्लेटिव काउंसिल का इलेक्शन लड़े, मगर उन्होंने इनकार कर दिया क्योंकि उनके करीबी दोस्त मियां अब्दुल अजीज बैरिस्टर इसी हलके से अपनी उम्मीदवारी का ऐलान कर चुके थे। जो इकबाल के लिए तजवीज किया जा रहा था, इकबाल हस्बे मामूल वकालत में मसरूफ थे कि 1926 आ गया। इस साल पंजाब से लेजिस्लेटिव काउंसिल के दोबारा इंतखाबात होने थे। दोस्तों ने फिर जोर डाला। इस मरतबा मियां अब्दुल अजीज ने भी कह दिया कि वो इकबाल के मुकाबले में खड़े ना होंगे बल्कि उनकी मदद करेंगे। इस बार इकबाल मान गए। उम्मीदवारी का बाकायदा ऐलान छाप दिया गया। इलेक्शन हुए। जाहिर है कि इकबाल ही को कामयाब होना था। काउंसिल के अंदर यूनियनिस्ट पार्टी अक्सरियत में थी। उसकी कुव्वत को मुसलमानों के कौमी मफाद में इस्तेमाल करने के लिए इकबाल यूनियनिस्ट पार्टी में शामिल हो गए, मगर जब इस जमात की नाकाबिल इस्लाह खराबियां मुशाहिदे में आई तो इकबाल ने अलहदगी इख्तियार कर ली। बाकी मुद्दत एक तनहा रुकन की हैसियत से गुजार दी। इसी साल पंजाब की सूबाई मुस्लिम लीग के सेक्रेटरी बनाए गए, जिससे बर्र-ए-सगीर की मुस्लिम सियासत का दरवाजा उन पर खुल गया। अब इकबाल अमली सियासत के मैदान में कदम रख चुके थे। हिंदुओं की तरफ शुद्धि संगठन की रुसवाई जमाना तहरीकों का जोर था, जिसकी वजह से कदम कदम पर हिंदू मुस्लिम फसादात हो रहे थे। इन फितनों का तदारुक करने के लिए मुसलमानों में भी मुख्तलिफ तबलीगी मिशन बनाए जा रहे थे। गुलाम भीख नैरंग ने ऐसी एक जमात की मदद के लिए लिखा तो अल्लामा ने अपने खिदमात पेश करते हुए तहरीर किया, मेरे नजदीक तबलीग इस्लाम का काम इस वक्त तमाम कामों पर मुकद्दम है। अगर हिंदुस्तानी मुसलमानों का मकसद सियासत से महज आज़ादी और इक़्तिसादी बहबूदी और हिफाजत इस्लाम उस मकसद का उन्सुर नहीं है, जैसा कि आजकल के कौम परस्तों के रवैये से मालूम होता है, तो मुसलमान अपने मकासद में कभी कामयाब न होंगे। देखने में तो ये सीधे साधे दो जुमले हैं, मगर अल्लामा के इस इरशाद में तहरीक पाकिस्तान का जौहर समाया हुआ है। 2 जनवरी 1929 को इकबाल दिल्ली से जनूबी हिंद के दौरे पर रवाना हुए। वहां इलाहियात इस्लामिया की नई तश्कील के मौजू पर मद्रास, मैसूर, बेंगलोर और हैदराबाद दक्कन में खुतबात दिए। जनवरी के आखिर में लाहौर वापस पहुंच गए। 1929 में ही इकबाल के साथ अफगानिस्तान के साथ इकबाल के अमली ताल्लुक की इब्तिदा हुई। 17 जनवरी 1929 को बच्चा सिक्का ने अमीर अमानुल्लाह खां वाली अफगानिस्तान को मुल्क बदर करके काबुल पर कब्जा कर लिया। पूरा मुल्क खाना जंगी का शिकार हो गया। आखिर जनरल नादिर खां बच्चा सिक्का की सरकोबी के लिए उठ खड़े हुए। इकबाल उन्हें जानते थे। अल्लामा ने मुख्तलिफ जराए से उनकी मदद की। जनरल नादिर खां को माली इमदाद फराहम करने के लिए इकबाल ने बर्र सगीर के मुसलमानों के नाम एक अपील शाये की, जिसे देखें तो ऐसा महसूस होता है कि आज हम भी उसके मुखातब हैं। इस वक्त इस्लाम की हजारा मुरब्बा मील सरजमीन और लाखों फर्जिंदान इस्लाम की जिंदगी और हस्ती खतरे में है, और एक दर्दमंद और गयूर हमसाया होने की हैसियत से मुसलमाना ने हिंद पर भी ये फर्ज आयद होता है कि अफगानिस्तान को बाद फना के आखिरी तमाचे से बचाने के लिए जिस पर दिलना कोशिश भी मुमकिन हो कर गुजरे। फिलिस्तीन में यहूदियों के बढ़ते हुए पुरतशद्दुद गलबे और खास तौर पर मस्जिद अक्सा पर उनके नापाक कब्जे के खिलाफ हिंदुस्तान भर में मुसलमानों के एहतजाजी जलसे हो रहे थे। 7 सितंबर 1929 को इकबाल की सदारत में ऐसा एक अजीमुशान जलसा हुआ। इकबाल ने अपने खुतबे में फरमाया, ये बात कतअन गलत है कि मुसलमानों का ज़मीर हुब्बे वतन से खाली है। अलबत्ता ये सही है कि हुब्बे वतन के अलावा मुसलमानों के दिल में दीनियत और मोहब्बत इस्लाम का जज्बा भी बराबर मौजूद रहता है, और ये वही जज्बा है जो मिल्लत के परेशान और मुंतशिर अफराद को इकट्ठा कर देता है और करके छोड़ेगा और हमेशा करता रहेगा। 1914 में अंग्रेज मुदब्बिरों ने अपने सियासी अगराज और मकासद के लिए यहूदियों को आले कार बनाया, सहयूनी तहरीक को फरोग दिया और अपनी गज़ की तकमील के लिए जो जराए इस्तेमाल किए उनमें एक का नतीजा आज हमारे सामने है। यहूदी मस्जिद अक्सा के एक हिस्से के मालिकाना तसर्रुफ का दावा कर रहे हैं। उन्होंने आतिशे फसाद मुश्तइल कर रखी है। मुसलमान, उनकी औरतें, बच्चे भेड़ बकरियों की तरह ज़बह किए जा रहे हैं। अब हुकूमत बरतानिया ने फिलिस्तीन में तहकीकात हालात के लिए कमीशन भेजना मंजूर किया है, मगर मैं ऐलान कर देना चाहता हूं कि मुसलमानों को इस पर कोई एतमाद नहीं। 1930 का साल
پاکستان اور اقبال دونوں حوالوں سے ایک تاریخی اہمیت کا حامل ہے۔ دسمبر کی 29ویں تاریخ کو الہ آباد کے شہر میں آل انڈیا مسلم لیگ کا سالانہ اجلاس ہوا۔ قائد اعظم پہلی گول میز کانفرنس میں شرکت کے لندن گئے ہوئے تھے۔ آپ کے ارشاد کے مطابق اس اجلاس کی صدارت اقبال کو کرنی تھی۔ یہی انہوں نے وہ تاریخ ساز خطبہ دیا جو خطبہ الہ آباد کے نام سے مشہور ہے۔ اس خطبے میں پہلی مرتبہ ہندوستان کے اندر ایک آزاد مسلم ریاست کا ٹھوس اور غیر مبہم خاکہ پیش کیا۔ برطانوی حکومت نے دوسری گول میز کانفرنس میں بھی اقبال کو مدعو کیا۔ لندن جانے کے لیے 8 ستمبر 1931 کو لاہور سے روانہ ہوئے۔ اگلی صبح دہلی پہنچے۔ اسٹیشن کے پلیٹ فارم پر ہزاروں کا مجمع استقبال کو موجود تھا۔ 10 ستمبر 1931 کو بمبئی پہنچے۔ اگلے روز وہاں سے بحری جہاز کے ذریعے انگلستان کے لیے روانہ ہو گئے اور 27 ستمبر کو لندن پہنچ گئے۔ ویسے تو اقبال دوسری گول میز کانفرنس میں شریک ہونے گئے تھے، مگر انگلستان میں ان کی علمی اور ادبی شہرت نے جو سیاسی شہرت سے کہیں بڑھی ہوئی تھی، ان کی مصروفیات کو 2 حصوں میں بانٹ دیا۔ کانفرنس کی ابتدائی سے کچھ ایسے آثار رونما شروع ہوئے کہ اقبال بدل ہو گئے۔ کچھ اجلاسوں میں ایک انداز لا تعلقی کے ساتھ شریک رہے، مگر جب کسی بھی مثبت نتیجے سے بالکل مایوسی ہو گئی تو بالآخر 19 نومبر 1931 کو مسلمان وفد سے الگ ہو کر اس کانفرنس سے اعلانیہ کنارہ کش ہو گئے۔ اب لندن میں ٹھہرنا بیکار تھا۔ مولانا غلام رسول مہر کو ساتھ لے کر 22 نومبر کی رات روم پہنچے۔ 21 مارچ 1932 کو لاہور میں اقبال کی زیر صدارت آل انڈیا مسلم کانفرنس کا اجلاس ہوا۔ اقبال نے خطبہ صدارت پڑھا جس میں انہوں نے دوسری گول میز کانفرنس کا ماجرا سنایا، اس زمانے کے اہم سیاسی مسائل کا گہرا جائزہ لیا اور مستقبل کی تعمیر کے امکانات پر نظر ڈالی۔ یہ خطبہ ہر لحاظ سے بہت اہم، اسے نظر انداز کر کے بر صغیر کی مسلم تاریخ کے جوہر کو نہیں سمجھا جا سکتا۔ 1932 کے آخر میں برطانوی حکومت کی طرف سے لندن میں تیسری گول میز کانفرنس کا اہتمام کیا گیا۔ اقبال اس مرتبہ بھی بلائے گئے۔ 17 اکتوبر 1932 کو انگلستان روانہ ہوئے۔ 30 دسمبر تک وہیں رہے۔ اقبال نے پھر کانفرنس میں کوئی دلچسپی نہ لی کیونکہ اس میں اٹھائے گئے بیشتر مباحث وفاق سے متعلق تھے جس سے اقبال کوئی سروکار نہ رکھتے تھے۔ وہ تو ہندوستان کے اندر صوبوں کی ایسی خود مختاری کے قائل تھے جس میں مرکزی حکومت نام کی کوئی شے موجود نہ ہو، بلکہ صوبوں کا براہ راست تعلق لندن میں بیٹھے ہوئے وزیر ہند سے ہو۔ برصغیر میں مسلم سیاسی جماعتیں سخت انتشار اور افتراق میں مبتلا تھیں۔ اپنا اپنا راگ الاپا جا رہا تھا۔ مسلمانوں کے قومی مستقبل کا مسئلہ عملاً فراموش کیا جا چکا تھا۔ قائد اعظم مایوس ہو کر لندن جا چکے تھے۔ یہ سب دیکھنے اور کوڑنے کو ایک اقبال رہ گئے تھے، لیکن قدرت کو مسلمانوں کی بہتری منظور تھی۔ اقبال اور دوسرے مخلصوں کے اصرار پر قائد اعظم ہندوستان واپس آ گئے اور 4 مارچ 1934 کو مسلم لیگ کے صدر منتخب ہوئے۔ لیگ کے تن مردہ میں جان پڑ گئی اور برصغیر کے مسلمانوں کے دن پھرنے کا آغاز ہو گیا۔ 6 مئی 1936 کو حضرت قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ اقبال سے ملنے جاوید منزل تشریف لائے۔ آپ نے اقبال کو مسلم لیگ کے مرکزی پارلیمانی بورڈ کا رکن بننے کی دعوت دی، جسے اقبال نے اپنی شدید علالت کے باوجود بخوشی قبول کر لیا۔ 12 مئی کو اقبال دوبارہ پنجاب مسلم لیگ کے صدر مقرر ہوئے۔ آپ کی تعلیمات اور قائد اعظم کی انتھک کوششوں سے ملک آزاد ہو گیا اور پاکستان معرض وجود میں آیا۔ اقبال اور رومی۔ علامہ اقبال مولانا رومی کو اپنا روحانی استاد مانتے تھے اور انہیں پیر رومی کے نام سے یاد کرتے۔ شاعری۔ جنوبی ایشیا کی اردو اور ہندی بولنے والے لوگ محمد اقبال کو شاعر مشرق کے طور پر جانتے ہیں۔ محمد اقبال حساس دل و دماغ کے مالک تھے۔ آپ کی شاعری زندہ شاعری ہے جو ہمیشہ برصغیر کے مسلمانوں کے لیے مشعل راہ بنی رہے گی۔ یہی وجہ کہ کلام اقبال دنیا کے ہر حصے میں پڑھا جاتا ہے اور مسلمانان برصغیر اسے بڑی عقیدت کے ساتھ زیر مطالعہ رکھتے اور ان کے فلسفے کو سمجھتے ہیں۔ اقبال نے نئی نسل میں انقلاب روح پھونکی اور اسلامی عظمت کو اجاگر کیا۔ ان کے کئی کتب کے انگریزی، جرمنی، فرانسیسی، چینی، جاپانی اور دوسری زبانوں میں ترجمے ہو چکے ہیں، جن سے بیرون ملک میں بھی لوگ آپ کے متعارف ہیں۔ بلا مبالغہ علامہ اقبال ایک عظیم مفکر مانے جاتے ہیں۔ تصانیف جو ایگزام کے پوائنٹ آف ویو سے بہت اہم ہے۔ The Reconstruction of Religious Thought in Islam کے نام سے
انگریزی میں ایک نثری کتاب تحریر کی، یعنی یہ کتاب کا نام ہے، آپ نوٹ کیجیے۔ ایسی کتاب آپ کی اور ہے جس کا ذکر پیچھے آ چکا ہے، علم الاقتصاد۔ فارسی میں جو شاعری آپ کی ہیں، جو تصنیفات ہیں، شعری مجموعے ہیں، اسرار خودی، رموز خودی، پیام مشرق، زبور عجم، جاوید نامہ، مسافر، پش باید کرد اے اقوام شرق۔ اردو شاعری میں دیکھیں گے تو بانگ درا، بال جبریل، ضرب کلیم۔ اچھا، ارمغان حجاز، اس میں فارسی اور اردو دونوں ہی شاعریاں شامل ہیں۔ انگریزی تصانیف میں دیکھیں تو فارس میں ماوراء الطبیعات کا ارتقاء، اسلام میں مذہبی افکار کی تعمیر نو۔ ان میں دیکھیں جو آپ کے شعری مجموعے ہیں، بالخصوص بانگ درا، بال جبریل، ضرب کلیم، ارمغان حجاز، یہ کئی بار آپ کو ایگزام میں پوچھے گئے، تو انہیں آپ ضرور یاد رکھیے گا۔ آخری سال اور وفات۔ 1933 میں اسپین اور افغانستان کے سفر سے واپسی کے بعد اقبال ایک پراسرار گلے کی بیماری میں مبتلا ہو گئے۔ انہوں نے اپنا آخری سال چودھری نیاز علی خان کی مدد کرتے ہوئے دارالاسلام ٹرسٹ انسٹیٹیوٹ کو جمال پور اسٹیٹ کے قریب پٹھان کوٹ میں قائم کرنے میں گزارے۔ جہاں کلاسیکی اسلام اور معاصر سماجی علوم کے مطالعے کو سبسڈی دینے کے منصوبے تھے۔ انہوں نے ایک آزاد مسلم ریاست کی بھی وکالت کی۔ اقبال نے 1934 میں وکالت چھوڑ دی اور نواب بھوپال نے انہیں پینشن دی۔ اپنی آخری سالوں میں وہ روحانی رہنمائی کے لیے لاہور میں مشہور صوفی علی ہجویری کے درگاہ کا اکثر دورہ کرتے رہے۔ مہینوں تک اپنی بیماری سے لڑنے کے بعد اقبال 21 اپریل 1938 کو لاہور میں انتقال کر گئے۔ ان کا مقبرہ حضوری باغ میں واقع جو بادشاہی مسجد اور لاہور قلعہ کے داخلے کے درمیان ایک بند باغ ہے، اور حکومت پاکستان کی طرف سے سرکاری محافظ فراہم کیے جاتے ہیں۔ علامہ اقبال کے بارے میں آج ہم لوگوں نے ڈیٹیل میں بات کی ہے۔ اب دیکھیں آپ کے تعلق سے کیا کیا چیزیں آپ کسی بھی ایگزام کی پریپریشن کر رہے وہ آپ کو جاننی چاہیے۔ فرسٹ آف آل آپ کو یہ معلوم ہو کہ علامہ اقبال کی سن ولادت کیا ہے، سن وفات کیا ہے، یہ آپ ریوائز کر لیجیے۔ علامہ اقبال نے یورپ کا سفر کب کیا اور واپسی کب آپ کی ہوئی ہے، یہ دونوں چیزیں بھی آپ کی امپورٹنٹ ہیں۔ علامہ اقبال کے والد محترم کا نام کیا ہے، یہ چیز بھی آپ کو یاد رکھنی ہے۔ ساتھ ہی ساتھ میں علامہ اقبال کے شعری مجموعے کون کون سے ہیں، علامہ اقبال کے شعری مجموعوں کے نام یاد ہوں، اور اسی کے ساتھ ساتھ میں آپ کی نثری تصانیف اور انگریزی میں جو کتابیں ہیں وہ کون کون سے، یہ بھی آپ کو کلیئر ہونی چاہیے۔ اس کے علاوہ علامہ اقبال کی جو اہم نظمیں ہیں جو کئی سارے ایگزام کے نصاب میں شامل ہیں، جیسے آپ یاد رکھ سکتے ہیں ذوق و شوق، طلوع اسلام ہے، اور اسی کے ساتھ ساقی نامہ ہے، لیلن خدا کے حضور میں ہے، شعاع امید ہے، یہ ایسی نظمیں جو آپ سب کو یاد رکھنی چاہیے۔ تو آج کے سیشن کو یہیں تک رکھتے ہیں، ملتے ہیں اگلی کلاس میں اگلے سیشن میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔